मसीह के अजीम और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। आज का जो मेरा मज़मून है, खुदा की मर्ज़ी को जानना। आज हम 3 बातों पर गौर करेंगे कि हम किस तरह खुदा की मर्ज़ी को जान सकते हैं और हमारे लिए खुदा की क्या मर्ज़ी है, और जो लोग खुदावंद की मर्ज़ी को पूरा करते हैं उनके लिए खुदा ने कौन से अजर रखे हैं। सबसे पहले हम इस बात पर गौर करेंगे कि हम किस तरह खुदा की मर्ज़ी को जान सकते हैं। हम खुदा की मर्ज़ी को उसके कलाम पर गौर करने से और जब हम पूरे दिल से उसके तालिब होते हैं। दाऊद नबी पूरे दिल से खुदा का तालिब हुआ और उसने अपनी ज़िंदगी में खुदा की मर्ज़ी को मालूम किया, इसलिए वो जहाँ भी जाता है खुदा उसे फ़तह देता है, क्योंकि वो हर काम करने से पहले खुदा की मर्ज़ी को जान लेता था। दाऊद अगरचे एक नबी था, खुदा का ममसू था, खुदा की रूह उस पर साया करती थी और उसके वसीले से खुदा अपने नाम को जलाल देता था और खुदा ने उसको बहुत सारी नेमतें दे रखी थी। फिर भी वो हर काम करने से पहले खुदा की मर्ज़ी को जानना चाहता है। कलाम मुकद्दस में से हम देखते हैं कि सैमुएल की पहली किताब उसका 30 बाब उसकी 1 आयत से लेकर 10 आयत तक, वहाँ पर जिक्र है कि दाऊद जंग के लिए फ़लस्तीनियों के साथ जाना चाहता था, मगर उसके दोस्त ने कहा कि तुम वापस जाओ। और जब वो वापस जाता है तो क्या देखता है कि अमालिकियों ने उसके शहर पर हमला करके उसको जला दिया है और वहाँ की सब औरतों, मर्दों और बच्चों को वो असीर करके साथ ले गए। यहाँ तक कि दाऊद के घर वाले, उसकी बीवी और उसके बच्चों को भी अमालिकी साथ ले गए। 4 आयत में लिखा है कि तब दाऊद और उसके साथ के लोग चला चला कर रोने लगे, यहाँ तक कि उनमें रोने की ताकत ना रही। इन हालात में भी दाऊद खुदा की मर्ज़ी को मालूम करता है। 8 आयत देखें तो वहाँ पर लिखा है कि दाऊद ने खुदावन से पूछा कि अगर मैं उस फौज का पीछा करूं तो क्या मैं उनको जा लूँगा। उसने उससे कहा कि तू पीछा कर, क्योंकि तू यकीनन उनको जा लेगा और ज़रूर छुड़ा लाएगा। दाऊद इस वक्त बड़ी मुसीबत में है। यहाँ तक लिखा है कि दाऊद की जान बड़े शिकंजे में है। इस मुसीबत में भी दाऊद ने खुदावन की मर्ज़ी को मालूम किया। अगर वो चाहता तो अपनी सोच के मुताबिक, अपनी समझ के मुताबिक अमालिकियों का पीछा कर सकता था, लेकिन दाऊद ने इस मुसीबत में भी खुदावन की मर्ज़ी को मालूम किया। और ज़बूर 40 उसके 8 आयत में दाऊद कहता है कि ऐ खुदा, मेरी खुशी तेरी मर्ज़ी पूरी करने में है। इसीलिए खुदा ने भी दाऊद के साथ वादा किया, ज़बूर 32 और उसकी 8 आयत, कि मैं तुझे तालीम दूंगा और जिस राह पर तुझे चलना होगा मैं तुझे बताऊंगा। यहोशफत बादशाह ने भी खुदा की मर्ज़ी को मालूम किया जब शाह इस्राइल यहोशफत बादशाह को साथ लेकर शाह अराम पर हमला करना चाहता था, और शाह इस्राइल यहोशफत बादशाह से पूछता है कि तू हमारे साथ चलेगा। लेकिन यहोशफत बादशाह ने पहले खुदावन की मर्ज़ी को मालूम किया। देखें सलातीन की पहली किताब उसका 22 बाब उसकी 4 आयत से लेकर 6 आयत तक, वहाँ पर लिखा है कि यहोशफत ने शाह इस्राइल से कहा कि ज़रा आज खुदावन की मर्ज़ी तो दरियाफ्त कर लें। इसी तरह खुदा ने यूना पर अपनी मर्ज़ी को जाहिर किया कि तू नैनवा शहर जा और उनको कह कि तुम्हारी बदी मुझ तक पहुँच गई है। मगर यूना नबी नैनवा शहर जाने की बजाय तरसीस को चला गया। उसने खुदा की मर्ज़ी में अपनी मर्ज़ी को शामिल कर लिया, इसलिए उसने मुसीबत उठाई। 3 दिन तक वो मछली के पेट में रहा। इसी तरह हमें भी ज़रूरत है कि हम खुदा की मर्ज़ी को मालूम करें। किस तरह कर सकते हैं? रोमियो 12 बाब उसकी 2 आयत में लिखा है कि नेक और कामिल मर्ज़ी तजर्बे से मालूम करते रहो। और जब हम खुदावन की मर्ज़ी को मालूम कर लेते हैं और खुदावन कहता है कि खिदमत करो, तो फिर उसे करने की ज़रूरत है। यीशु अल मसीह ने भी खुदा बाप की मर्ज़ी को मालूम किया। अगरचे यीशु जानता था कि मैंने दुख उठाना है, अज़ियतनाक मौत को बर्दाश्त करना है, और जब वो गतसमनी बाग में दुआ करता है तो यीशु कहता है कि ऐ बाप,
اگر ہو سکے تو یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے، تو بھی میری مرضی نہیں بلکہ تیری مرضی پوری ہو۔ اگرچہ یسوع خدا کا بیٹا تھا تو بھی اس نے باپ کی مرضی کو پورا کیا۔ اب ہمیں بھی یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ ہمارے لیے خدا کی کیا مرضی ہے۔ ہم کلام مقدس میں سے دیکھتے ہیں کہ ہمارے لیے خدا کی پہلی مرضی یہ ہے۔ افسیوں 6 باب اس کی 6 آیت لکھا ہے کہ آدمیوں کو خوش کرنے والوں کی طرح دکھاوے کے لیے خدمت نہ کرو، بلکہ مسیح کے بندوں کی طرح دل سے خدا کی مرضی کو پورا کرو۔ خدمت کئی طرح کی ہو سکتی ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کے پاس پریچنگ کی خدمت ہو، نصیحت کی ہو، صحاوت کی ہو، نبوت کی ہو یا حمد و ثنا کی ہو۔ بعض لوگوں کا خیال ہوتا ہے کہ جب ہم خدمت کرتے ہیں تو لوگ ہمیں بہت زیادہ اپریشیٹ کریں، اور جب لوگ ان کی تعریف نہیں کرتے تو وہ چرچ میں آنا چھوڑ دیتے ہیں یا وہ اپنی خدمت کو کم کر دیتے ہیں۔ لیکن خداوند کیا کہتا ہے کہ آدمیوں کو خوش کرنے والوں کی طرح دکھاوے کے لیے خدمت نہ کرو، کیونکہ ایسی خدمت کے لیے یا ایسے لوگوں کے لیے کوئی اجر نہیں ہے۔ پالوس رسول نے دل سے خداوند کی خدمت کو پورا کیا۔ اس نے اپنے علم، اپنے پیسے، اپنے وقت اور اپنی تعلیم کو خدا کی خدمت میں لگا دیا، اور خدا نے بھی پھر اسے برکت دی۔ اسی طرح دوسری مرضی ہمارے لیے یہ ہے۔ پہلا تھسلنکیوں 4 باب اس کی 3 سے 4 آیت تک لکھا ہے، کیونکہ خدا بدی کو پسند نہیں کرتا، اس لیے وہ کہتا ہے کہ جس طرح میں پاک ہوں تم بھی پاک بنو۔ ہمیں اپنے سارے چال چلن میں پاک بننا ہے تاکہ کوئی بھی ہماری حقارت کرنے نہ پائے۔ اگر ہم لوگ روحانی طور پر کوئی مقام چاہتے ہیں تو اس کے لیے کیا ضروری ہے کہ ہم اپنے اندر کے ایسے سارے خیالات، انداز، جذبات، ارادے جو بدی کی طرف جاتے ہیں ان سے کنارہ کشی کرنی ہے، اور مسلسل خدا کی پاکیزگی کو اپنی زندگیوں میں دعوت دینی ہے۔ پھر خدا ہمیں اپنے جلال کے لیے استعمال کرے گا۔ تیسری مرضی ہمارے لیے خدا کی یہ ہے۔ پہلا پطرس 4 باب اس کی پہلی آیت سے لے کر 3 آیت تک، اس حوالے میں یہ خدا کی مرضی ہے کہ اب ہم کو جسمانی خواہشوں کے مطابق زندگی بسر نہیں کرنی، کیونکہ لکھا ہے کہ جس قدر ہم نے پہلے وقت گزار دیا وہی بہت ہے۔ کیونکہ اگر ہماری زندگی میں یہ باتیں ہوں گی، یعنی نشہ بازی، میں خوری، بری خواہش، بت پرستی، تو ہم دوسروں کے لیے ٹھوکر کا باعث بنتے ہیں۔ اس لیے خداوند کہتا ہے کہ میرے جیسا مزاج اختیار کرو اور اپنی جسمانی زندگی آدمیوں کی خواہشوں کے مطابق نہیں بلکہ خدا کی مرضی کے مطابق ہو۔ چوتھی مرضی خدا کی ہمارے لیے یہ ہے۔ پہلا پطرس 2 باب اور اس کی 15 آیت، اس میں خدا کی مرضی یہ ہے کہ ہم نیکی کر کے شیخی نہ ماریں، کیونکہ لکھا ہے کہ نیکی کر کے نادان آدمیوں کی جہالت کی باتوں کو بند کر دو۔ ایک کہاوت ہے کہ نیکی کر اور دریا میں ڈال، اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں ہر ایک سے اپنی مانت محبت رکھنی ہے، چاہے لوگ آپ کے لیے برے منصوبے باندھتے ہوں، آپ کو برا بلا کہتے ہوں، آپ نے ان کے ساتھ محبت رکھنی ہے، کیونکہ یہ خدا کی مرضی ہے۔ اور 5ویں مرضی ہمارے لیے خدا کی یہ ہے۔ افسیوں 5 باب اس کی 16 آیت سے 17 آیت تک، اس حصے میں ہمیں یہ جاننے کو کہا گیا ہے کہ خدا کی مرضی کو سمجھو کہ کیا ہے۔ اس کی مرضی ہمارے لیے ابھی اور اسی وقت بلکہ ہمیشہ کے لیے یہ ہے۔ ہم دیکھتے ہیں اس کی 19 آیت پر ہم غور کرتے ہیں، وہاں پر لکھا ہے، اور آپس میں مزامیر اور گیت اور روحانی غزلیں گایا کرو اور دل سے خداوند کے لیے گاتے بجاتے رہا کرو۔ آمین۔ ابھی ہم نے کلام میں سے 5 باتوں پر غور کیا ہے کہ ہمارے لیے خدا کی کیا مرضی تھی۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ جو لوگ خداوند کی مرضی کو پورا کرتے ہیں ان کے لیے خداوند نے کون سے اجر رکھے ہیں۔
سب سے پہلا اجر متی 12 باب اور اس کی 50 آیت، خداوند انہیں ماں، باپ، بہن اور بھائی کہتا ہے۔ اور دوسرا اجر متی 7 باب اور اس کی 21 آیت، وہ آسمانی بادشاہی میں داخل ہوں گے۔ موسیٰ نے خدا کی مرضی کو پورا نہیں کیا، اس نے پہاڑ پر لاٹھی مار دی اور خدا نے کہا کہ تم ملک کنعان میں داخل نہیں ہوگے بلکہ یشوع ہوگا۔ اور تیسرا اجر ہے یوحنا 9 باب اور اس کی 31 آیت، وہ خداوند کے نزدیک ہوں گے اور خداوند ان کی سنے گا۔ اور چوتھا اجر یوحنا 1 باب اس کا 2 باب اور 17 آیت، وہاں پر ہمارے لیے بہت خوبصورت اجر ہے کہ دنیا اور اس کی خواہش دونوں مٹتی جاتی ہیں، لیکن جو خدا کی مرضی پر چلتا ہے وہ ابد تک قائم رہے گا۔ اگر آپ خدا کی مرضی پر چلتے ہیں تو یہ سارے اجر صرف اور صرف آپ کے لیے ہیں۔ اور سب سے بڑا اجر یہ ہے کہ جو خدا کی مرضی پر چلتا ہے وہ ابد تک قائم رہتا ہے۔ آج اس کلام کے وسیلہ سے خداوند آپ سب کو برکت دے، آمین۔